नमस्कार, नजर पर देखो न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ज़ैनब। आइए देखिए आज की मुख्य खबरें। अब एनबीडी न्यूज़ से मैं हूं सिकंदर राना और शुरू करते हैं आज का प्रोग्राम खास बातचीत। खास बातचीत में जो मेहमान आज हमारे साथ जुड़े हैं मैं उनका तारुफ आपसे करा दूं। आप मौलाना सैयद ज़फ़र अब्बास साहब हैं और आपका तारुफ कुछ इस तरह से है। आप ज़ाकिर अहले बैत और इमाम जमात शिया मस्जिद के आप इमाम हैं और उसके साथ साथ सहारनपुर में एक बड़ी शख्सियत हैं। मैं आपको बता दूं आज हम लोग आए हैं सहारनपुर में। सहारनपुर बड़तला एक अंसारियान महल्ला पड़ता है, तो आपका जो रिहाइश है वो यहीं पर है। तो मैं आज बातचीत कर रहा हूँ मौलाना ज़फ़र अब्बास साहब से। सबसे पहले तो मौलाना साहब आपका खैर मक़दम है, चैनल के लिए आपने अपना जो कीमती वक्त है वो निकाला। हमारा फ़रीज़ा है नेक काम के लिए वक्त देना, कोई इसमें एहसान नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए और आपने इस मौजू को जो है लोगों तक पहुँचाने की कोशिश की है। मौलाना साहब मेरे आपसे कुछ 4 सवाल हैं। लोगों को अक्सर ये नहीं पता कि ईद मुबाइला क्या चीज़ है, तो हमारा सबसे पहला आपसे सवाल है कि ईद मुबाइला क्या है और इसे क्यों मनाया जाता है। जी मौलाना साहब। ईद मुबाइला एक अजीम ईद है जिसमें ईसाइयत के ऊपर इस्लाम को खुली फतह हासिल हुई है। अगर हम तारीख़ इस्लाम के अंदर देखें तो वो तारीख़ है कि सन 9 हिजरी के अंदर जब रसूलुल्लाह के पास दूर दूर से वफूद आ रहे थे तो एक ईसाइयों का वफद भी आया है और उसने आने के बाद ये मुबाहिसा आपसे शुरू किया है कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह हैं या अल्लाह के बेटे हैं। और ये मुबाहिसा इतना तूल पकड़ता है कि पैगम्बर अकरम हुक्म कुरान से जो भी बाद में तस्करा होगा आप कहते हैं कि हम मुबाहिले के लिए तैयार हैं। मुबाहिला ये है कि मैदान के अंदर दुश्मन के सामने आमने सामने आ जाना और एक दूसरे के लिए अल्लाह की बारगाह में बद्दुआ करना। अब जिस पर भी आज़ाब नाजिल हो जाए वो बातिल पर है, जो बच जाए वो हक़ पर है। यही मुबाहिला हुआ था कि पैगम्बर मैदान में खुद आए, हज़रत अली अलैहिस्सलाम को लेकर आए, अपनी बेटी जनाब फ़ातिमा को लेकर आए, हज़रत इमाम हसन मोहम्मद सल्लम को लेकर आए। अच्छा, इस्लाम में इसकी क्या अहमियत है, थोड़ा सा ये भी बताएं आप। इस्लाम के अंदर इससे बड़ी अहमियत क्या होगी कि जिस अमल को करने के लिए ख़ुद पैगम्बर निकले हों, उनकी आल निकली हो और इतनी बड़ी अहमियत उसको हासिल हुई हो कि मुसलमानों की खुली फतह जो है ईसाइयत के ऊपर हुई हो और ईसाई राहिबों ने ख़ुद देख कर कहा हो हम ऐसे चेहरे देख रहे हैं कि अगर ये पहाड़ों को इशारा कर दें तो पहाड़ अपनी जगह से हट जाएंगे। तो इतनी अजीम ईद, इससे अजीम ईद और क्या होगी कि ईसाइयों को भी एतराफ़ हुआ कि हम ऐसे लोगों के सामने हैं, ऐसे सच्चों के सामने हैं, ऐसे मुक़द्दस अफराद के सामने हैं कि अगर ये पहाड़ को इशारा कर दें तो पहाड़ अपनी जगह से हट जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा इमाम साहब आपसे जानना चाहते हैं कि मुबाहिला किन के साथ हुआ था, थोड़ा सा ये भी आप थोड़ा तफसील से बताएं। सन 9 हिजरी में बहुत से वफूद, मुख्तलिफ़ कौमों के वफूद पैगम्बर के पास आ रहे थे। उनमें ही से एक वफ़द नजरान के इलाके से आया था ईसाइयों का। वही जो मैंने अभी कहा, उनकी बहस ये थी कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, क्योंकि उनके कोई बाप नहीं तो अल्लाह के बेटे हैं। आपका कहना यह था नहीं, वो अल्लाह के बेटे नहीं हैं, वो अब्दुल्ला हैं, अल्लाह के बंदे हैं। जब वो बिल्कुल इस बात पर अड़ गए कि हम नहीं मानेंगे तो उसके बाद आपने मुबाहिले की दावत दी है। अगर कल हम एक मैदान में जमा हो जाते हैं और उसके अंदर फिर देखते हैं कि एक दूसरे के बद्दुआ करते हैं, जो झूठा होगा उस पर आज़ाब नाजिल हो जाएगा। इसीलिए आप इन हस्तियों को लेकर मैदान मुबाहिला के अंदर जमा हुए। वो मैदान के अंदर मस्जिद मुबाहिला आज तक बनी हुई थी, जिसको सऊदी गवर्नमेंट ने कुछ साल पहले तोड़ा। अच्छा, क्या इस मुबाहिला का जिक्र कुरान पाक से साबित होता है? बेशक कुरान करीम से साबित है। कुरान करीम में इसके लिए वाज़ेह हुक्म दिया गया। जब आपने कुरान की बात की इसलिए मैंने कुरान करीम को रखा हुआ है कि हम कुरान करीम से इसका जवाब देना चाहेंगे। ये पूरी बहस इस तरीके से है। साहब वक्त दें। ये बिल्कुल बिल्कुल। ये मैंने जैसे आपसे अर्ज़ किया कि ईसाई आए हैं और उन्होंने कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो अल्लाह के बेटे हैं, और वो कह रहे थे कि अल्लाह के बंदे हैं। पैगम्बर अकरम कह रहे थे अल्लाह के बंदे हैं। ये बहस यहीं से कुरान से छिड़ती है। इन्ना मसला ईसा इंदल्लाही कमसली आदम, यानी अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक जनाब ईसा की मिसाल जो है जनाब आदम जैसी है। यानी वो कह रहे हैं कि वहाँ पर बाप नहीं है तो अल्लाह के बेटे हुए। तो अल्लाह ने उसका जवाब दिया कि उनकी मिसाल जो है वो ईसा अलैहिस्सलाम की आदम जैसी है कि जनाब आदम अलैहिस्सलाम तो बग़ैर बाप और माँ के पैदा हुए। यहाँ कम से कम माँ तो है। और जनाब आदम का बग़ैर माँ और बाप के पैदा होना यहूदी भी मानते हैं, ईसाई भी मानते हैं, मुसलमान भी मानते हैं। ये उनको वह हुज्जत कायम हो गई। उसके बाद वो कहते हैं खलक़हू मिन तुराबिन सुम्मा क़ाला लहू कुन फ़यकून, यानी अल्लाह कह रहा है कि अल्लाह ने उनको खाक से पैदा किया, सुम्मा और फिर कहा लहू कुन फ़यकून कि हो जा, तो आदम हो गए। यानी अल्लाह ने उनको खल्क़ कर दिया। फिर कहते हैं
اللہ تبارک و تعالیٰ الحق من ربک فلا تکن من الممترین. اب یہ جو ہے جو حق تمہارے پروردگار کی طرف سے آ چکا ہے، لہذا خبردار اب تمہارا شمار شک کرنے والوں میں نہ ہونا چاہیے. یعنی جو اللہ کی طرف علم آ گیا، نالج آ گئی ہے، اب شک کرنے والوں میں نہ ہونا. پھر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ اس میں فمن حاجک فی من بعد ما جاءک من العلم، یعنی اب علم آ جانے کے بعد بھی اگر یہ کٹ حجتی کرتے ہیں، فقل تعالوا، تو ان سے کہو، فقل تعالوا ندعو ابنانا و ابناکم، ہم اپنے بیٹوں کو لائیں تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ونساءنا ونساءکم، کہ تم اپنی عورتوں کو لاؤ ہم اپنی عورتوں کو لائیں، وانفسنا وانفسکم، تم اپنے نفسوں کو لاؤ ہم اپنے نفسوں کو لائیں. پھر کیا ہے ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، مل کر جھوٹوں کے اوپر لعنت کریں. یہ قرآن کریم میں اس کا ذکر ہے. سیدھا سیدھی بات ہے. فقل تعالوا ندعو ابنانا ابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، تم اپنے بیٹوں کو لے آؤ ہم اپنے بیٹوں کو لے آئیں، تم اپنی عورتوں کو لے آؤ ہم اپنی عورتوں کو لے آئیں، تم اپنے نفسوں کو لاؤ ہم اپنے نفسوں کو لائیں، اور پھر جھوٹوں کے اوپر بد دعا کریں. یہاں تک قرآن کریم کہتا ہے. اس کے بعد روایات کا سہارا پڑتا ہے. روایات اس کے بعد متفق ہیں کہ پیغمبر اکرم اگلے دن نکلے ہیں، اس طریقے سے نکلے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ نے اپنے دوست کے اوپر رضا ڈالی، اپنے ایک طرف انگلی امام حسن علیہ السلام کو پکڑائی، امام حسین کو اپنی آغوش میں لیا، حضرت فاطمہ زہرا آپ کے پیچھے ہیں، حضرت علی علیہ السلام ان کے پیچھے ہیں. ایک چھوٹا سا قافلہ ان عیسائیوں کے مقابلے کے لیے میدان میں آ گیا. جیسے ہی اس راہب نے دیکھا تو کہا اللہ کی قسم میں ایسے چہرے دیکھ رہا ہوں کہ اگر انہوں نے پہاڑ کو اشارہ کر دیا تو پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ جائے گا، اگر انہوں نے بد دعا کر دی تو کوئی عیسائی دنیا کے اندر باقی نہیں بچے گا. ہم جزیہ دینا منظور کرتے ہیں، مباہلہ نہیں کریں گے. انہوں نے جزیہ دینا منظور کیا اور اسلام کی اتنی بڑی فتح ہوئی کہ انہوں نے اس کی حقانیت کا اقرار کیا. تو بتائیے اس سے بڑی عید کیا ہوگی. اس میں سب سے بڑی چیز یہ بھی ہے کہ امام حسین کو گود میں لیا، جبکہ اس سے پہلے امام حسین بہت چھوٹے تھے، اب پیچھے حضرت فاطمہ ہے، تو کیوں نہ بچے کو ماں کی گود میں دے دیا. ایک سوال پیدا ہوتا ہے، مگر رسول نے بچے کو گود میں لے کر گویا یہ اعلان کیا ہے کہ اگر بچے کو ماں کی گود میں دے دیا جائے تو شاید کوئی کہہ دے کہ بچہ ہے، ضرورت تو نہیں تھی، ماں کے ساتھ آ گیا. مگر رسول گود میں لے کر اعلان کر رہے ہیں کہ نہیں، ماں کے ساتھ نہیں آیا، رسالت لائی ہے تو بچہ آیا ہے. یعنی یہ چھوٹا سا بچہ بھی رسالت کا گواہ ہے. یہی. اچھا اب بتائیے کہ مطلب بائبل میں بھی اس کا کہیں ذکر آیا ہے، کہیں اس مباہلہ کا، جو آپ تھوڑا سا بتا سکیں. بائبل کے اندر پیغمبر اکرم کا ذکر ہے، چونکہ مباہلہ ہوا ہے پیغمبر اکرم کے دور میں، بائبل نازل ہوئی ہے بہت پہلے جناب عیسیٰ کے دور میں. آپ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں تذکرہ کیا ہے کہ کچھ لوگ اس میں جو شک و شکوک پیدا کر رہے تھے کہ آپ کے بارے میں کچھ کہتے تھے کہ خدا کے بیٹے ہیں، کچھ کہتے تھے کہ خدا ہے، حالانکہ معاذ اللہ بالکل غلط بات تھی. آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جلیل القدر نبی تھے، پیغمبر تھے، اور اس عمل میں وہ خود وہم و گمان کا شکار ہوئے. تو میں تھوڑا سا یہ جاننا چاہتا ہوں، اور ہمارے جو درشک ہیں وہ آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس کا ذکر اور کہاں اور کن کن موقعوں پہ ہوا ہے، تھوڑا سا آپ یہ بھی بتائیں. کہیں کا مباہلہ کا؟ عید مباہلہ. امام فخر رازی نے اس کا تذکرہ کیا ہے، اسی طریقے سے دیگر علماء تفاسیر نے اس کا تذکرہ کیا ہے. جب آپ رجوع کریں گے علماء کی طرف تو بہت سارے حوالے آپ کو اس کے مل جائیں گے. اچھا میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں، جیسے آج ہمارا جو مسلم کمیونٹی کا ایک طبقہ ہے، بہت بڑی جو مقدار ہے، وہ آج فرقوں میں اور الگ الگ خیموں میں بٹ کر رہ گئی، تو سنیوں کے نزدیک اس کی کتنی اہمیت ہے، تھوڑا سا یہ بھی بتائیں. علماء اہل سنت کے نزدیک بھی مباہلہ ثابت ہے، جس میں نے فخر رازی کا بھی نام لیا ہے کہ انہوں نے بھی اس کا اقرار کیا ہے، اور دیگر علماء نے اس کا اقرار کیا ہے. یعنی مباہلہ جو ہے، جو بھی تاریخ سے واقف ہے، اس میں سنی شیعہ دیوبندی بریلوی کی بات نہیں، اس نے اس کو اپنی تفاسیر کے اندر، اپنی کتابوں کے اندر جگہ دی ہے، اس کے کوئی منکر نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. خاص بات چیت میں یہ تھے مولانا سید ظفر عباسی صاحب، جو بتا رہے تھے عید مباہلہ کے بارے میں. بالکل صحیح بات ہے، کیونکہ آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں مباہلہ ہوا ہے، اور جو لوگ اس عمل میں وہم و گمان کے شکار تھے، تو آج امام صاحب نے بالکل صاف طور پہ بتا کہ یہ بھی بات ذہنوں کو صاف کرنے کا کام کیا ہے. مولانا صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے تفصیل سے پورا پروگرام بتایا،
اور ویسے تو ہم چاہتے ہیں آپ سے اور زیادہ بات کریں کیونکہ پروگرام میں کیونکہ وقت کی کمی ہے، تو انشاءاللہ پھر کسی موضوع پہ آپ کے ساتھ ہمارا بیٹھنا ہوگا. تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. خدا آپ کو جزائے خیر دے بحق محمد وال محمد کہ آپ نے اس مقدس گفتگو کے لیے وقت نکالا، مختصر صحیح مگر لوگوں تک پہنچا، کیونکہ وقت کم تھا. جتنا ہو سکا ہم نے خدمت کی. خدا اس کو قبول فرمائے، آپ کو بھی جزائے خیر دے، ہمارے اوپر نظر کرم فرمائے. جی آمین. بالکل بہت اچھی بات کہی ہے مولانا سید ظفر عباس صاحب نے. اور خاص بات چیت میں فی الحال اتنا ہی ہے، کیونکہ یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت ہم سہارنپور انصاریان محلے میں برطلا میں ایک جگہ ہے جہاں محمد مولانا عباس ظفر عباس صاحب آج گفتگو میں شامل تھے. تو ہم یہاں پروگرام کو سماپت کرتے ہیں. خاص بات چیت میں فی الحال اتنا ہی. کیمرہ مین سلیم احمد کے ساتھ سکندر رانا، NBD نیوز سہارنپور.